إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ رمضان المبارک کی آمد میں دو تین روز رہ گئے ہیں، اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ رمضان المبارک ایک بابرکت و باسعادت مہینہ ہے، بہت بڑے اجر و ثواب کا مہینہ ہے، اور اہل ایمان کے لیے ایک موقع غنیمت ہے. ایسے ہی رمضان المبارک کی اہمیت، اس کی فضیلت، اس کی افادیت اور اس کے مسائل و احکام سے بھی واقف ہیں. تاہم اگرچہ آپ رمضان المبارک کی فضیلت و اہمیت اور اس کے مسائل و احکام سے واقف ہیں، مگر پھر بھی یاد دہانی کے طور پر ان کا تذکرہ ضروری ہے، کیونکہ یہ ایک حقیقت ہے کہ کوئی چیز کتنی ہی اہمیت کیوں نہ رکھتی ہو، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کی قدر میں کمی آ جاتی ہے، اس کا ذوق اور شوق، اس کا جذبہ اور ولولہ ماند پڑ جاتا ہے، اس کی لگن اور چاہت مزمحل ہو جاتی ہے، رنگ پھیکا پڑ جاتا ہے اور خوشبو اڑ جاتی ہے، اور اس کی ساری کشش اور توجہ، اس کے سارے خاص اور اس کی صفات، اس کے جذبے اور ولولے دنیا کی رعنائیاں اپنے اندر سمیٹ لیتی ہیں. مثلاً ایمان کی بات کر لیں، ایمان سے بڑھ کر کوئی قابل قدر چیز بھلا کیا ہوگی، مگر وہ بھی مان پڑ جاتا ہے، بوسیدہ ہو جاتا ہے، اس کی چمک دمک باقی نہیں رہتی. جو آغاز میں ہوتی ہے اور اس میں وہ حرارت، وہ گرم جوشی اور وہ سرگرمی باقی نہیں رہتی جو ابتدا میں ہوتی ہے، جیسے کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان الایمان لا یخلق فی جوف احدکم کما یخلق الثوب. ایمان تم میں سے کسی کے نہا خانے میں یوں بوسیدہ ہو جاتا ہے جیسے کپڑا بوسیدہ ہو جاتا ہے. فاسأل اللہ تعالی ان یجدد الایمان فی قلوبکم، اللہ تعالی سے دعا مانگو کہ وہ تمہارے دلوں میں ایمان کی تجدید فرما دے، اسے تازہ کر دے. تو آپ نے دیکھا کہ ایمان جو سب سے قابل قدر چیز انسان کو اس دنیا میں حاصل ہے، اس میں بھی کمی آ جاتی ہے تو پھر کسی اور چیز کو کیا استثناء حاصل ہو سکتا ہے. یہاں ایمان کی کمی کی حقیقت کو سمجھتے چلیں. یہ صحیح ہے کہ ایمان بڑھتا بھی ہے اور گھٹتا بھی ہے،
कमज़ोर भी होता है और मजबूत भी होता है, मगर इसका माना हरगिज़ यह नहीं है कि ईमान खुद ब खुद घटता और बढ़ता रहता है, कमज़ोर और ताकतवर होता रहता है, बल्कि ईमान के घटने और बढ़ने का एक सबब होता है, और वो सबब होता है कि ईमान नेकियों से बढ़ता है और गुनाहों से घटता है। ईमान बढ़ने की दलील यह है, अल्लाह फरमाते हैं इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना वअला रब्बिहिम यतवक्कलून अल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून उलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा। सच्चे अहले ईमान तो वो हैं कि जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाए तो उनके दिल लरज जाते हैं, कांप उठते हैं। वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमान, जब उन पर अल्लाह की आयात उन्हें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनके ईमानों में इजाफा हो जाता है, ईमान उनका बढ़ जाता है। वो अल्लाह पर एतमाद करते हैं, और वो लोग जो नमाज कायम करते हैं, और हमने जो रिज़्क़ उन्हें दिया है उसमें से हमारी राह में खर्च करते हैं, वही सच्चे मोमिन हैं, वही हकीकतन ईमान वाले हैं। इसी तरह ईमान के घटने और बढ़ने की कुरान हदीस में मजीद और भी बहुत दलाइल हैं। ईमान के घटने और बढ़ने की वजह तो हमने जानी कि नेकियों से बढ़ता है और गुनाहों से घटता है, मगर कि ईमान के अलावा जो दूसरी चीज़ें हैं उनकी कदर इंसान के दिल में घटने और बढ़ने की दीगर वजूहात भी हैं, जिनमें से एक वजह तो कोई इसी तरह की है, इसी के हम माना है तकरीबन। मसलन जब आप कोई ऐसा काम करते हैं कि जो उस चीज़ को सपोर्ट करता है, जो उस ताल्लुक़ को मजबूत करता है, जिसकी चाहत जिसकी मोहब्बत पहले से आपके दिल में है, तो वो गोया कि आप उसको, वो एक नेक काम है। दूसरी तरफ अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जो उस काम की लगन उसके बलबले और जज्बे और मोहब्बत के ख़िलाफ़ है, जिसकी मोहब्बत आप दिल में रखते हैं, तो वो उस काम के मुनाफी है, उससे आपके दिल में जो पहले से किसी चीज़ की मोहब्बत है तो उसमें कमी आ जाती है, और वो गोया के गुनाह के ज़ुमरे में आता है। इसी तरह चीज़ों की अहमियत कम होने के दीगर मुतअद्दिद वजूहात हैं, जिनकी तफसील में नहीं जाना चाहते, अपने उसी नुक्ते की तरफ आते हैं कि ये हकीकत है कि रफ्ता रफ्ता दिल में चीज़ों की मोहब्बत और उनकी कदर कीमत कम होती है। क़त नज़र उनके असबाब वजूहात के उन चीज़ों की कदर उनकी मोहब्बत को असर नौ दिल में ताज़ा करने के लिए उन्हीं चीज़ों को दोहराना ज़रूरी होता है, उनका तज़किरा करना ज़रूरी होता है, बिलख़ुसूस ईमान के हवाले से। चुनाचे हुक्म है कि वज़क्किर फ़इन्ना ज़िक्रा तन्फ़ाउल मोमिनीन, कि नसीहत करते रहिए कि नसीहत अहले ईमान को फ़ायदा देती है, उनके लिए नाफ़े होती है। तो आइए रमज़ान मुबारक के बारे में जो मालूमात हमें हासिल हैं, जो मुरूर ज़माना के साथ साथ कुछ धुंधला सी गई हैं, उन्हें दिलो दिमाग में फिर से तरोताज़ा करने के लिए उन्हीं बातों को फिर से सुनते हैं, ताकि फिर वही ज़ौक़ो शौक़, फिर वही जज्बा और वलवला, और फिर नेकी के लिए फिर वही जोश व खरोश दिल में पैदा हो। रमज़ान मुबारक के आदाब फ़ज़ाइल और अहकाम मसाइल, उनका जानना भी यकीन ज़रूरी है, और वो आपको यकीनन कुछ ना कुछ पहले से याद ही होंगे, मगर सबसे पहले
اس ماہ مبارک کی اہمیت کو سمجھنا ضروری ہے. اس کی اہمیت جہاں ایک طرف اجر و ثواب اور برکت و سعادت کے حوالے سے ہے، وہاں دوسری طرف اس کی اہمیت کا ایک پہلو یہ ہے کہ مبارک مہینہ ایک موقع غنیمت ہے. اور موقع غنیمت کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک ایسا موقع جو انسان کی زندگی میں بہت بڑی اور معنی خیز تبدیلی پیدا کر دینے والا ہو. اور آپ جانتے ہیں کہ مواقع زندگی میں بہت کم آتے ہیں، اور موقع کو ضائع کر دینا جہاں انسان کی کوتاہی ہے، اس کی نادانی ہے، اس کی حماقت ہے، وہاں اس کی بدبختی بھی ہوتی ہے. اور کسی موقع کو آدمی تب ضائع کرتا ہے جب اس کی اہمیت سے ناواقف ہو، جب اس کی ضرورت محسوس نہ کرے تب وہ اس موقع کو ضائع کر دیتا ہے. تو آئیے رمضان مبارک کی اس اہمیت کو سمجھنے کے لیے اس کے موقع غنیمت ہونے کو سمجھتے ہیں، اور جانتے ہیں کہ رمضان مبارک ایک موقع غنیمت ہے تو کس حوالے سے ہے، اور کیا ہمیں واقعی کسی ایسے موقع غنیمت کی ضرورت ہے، اور پھر یہ کہ ہم اس موقع غنیمت سے کس طرح مستفید ہو سکتے ہیں. رمضان مبارک ایک موقع غنیمت انسان کے سب سے بڑے مسئلے کے حل کے حوالے سے. اور انسان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ وہ ہے اخروی کامیابی. یعنی مر کر اٹھائے جانے کے بعد اللہ کے حضور حساب کتاب کے لیے پیشی کے وقت سرخ رو ہونا انسان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور دنیا میں انبیاء اور رسل علیہ السلام کے علاوہ کیا کوئی ایسا شخص ہے جسے کسی ایسے موقع کی ضرورت اور تلاش نہ ہو؟ یقینا نہیں ہے. ایک ایسا موقع کہ جو قیامت کے دن اسے اللہ کے حضور اس کی عدالت میں سرخ رو ہونے میں مدد دے سکتا ہو، ایسے موقع کی تلاش انبیاء اور رسل علیہ السلام کے علاوہ دنیا کے ہر انسان کو ہے اور اشد ضرورت ہے. لہذا رمضان مبارک ایک موقع غنیمت ہے جس کی ہمیں ضرورت ہے اور شدید ضرورت ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ رمضان مبارک کے ایک موقع غنیمت ہونے اور پھر اس موقع غنیمت کی ہماری ضرورت ہونے کی ہمیں سمجھ کیوں نہیں آتی؟ ہمیں یہ کیوں سمجھ نہیں آتا کہ رمضان مبارک ایک یقیناً موقع غنیمت ہے اور ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں زندگی کے مختصر ہونے اور موت کے اچانک آنے کا یقین نہیں ہے. ہم لمبی عمر کی خواہش اور تمنا رکھتے ہیں، اور اس کی توقع اور اس کی امید بھی رکھتے ہیں، اور ہم اپنی متوقع عمر کو دنیا میں سب سے لمبی عمر پانے والے شخص کی عمر کے ساتھ قیاس کرتے ہیں کہ ہماری عمر کم از کم اتنی تو ہوگی جتنی فلاں شخص کو ملی ہے. اور اسی طرح ہم آگے جانے کی خواہش رکھتے ہیں اور نہ فکر، کیونکہ ہمارا سب کچھ تو یہی ہے، آگے تو ہم نے کچھ بھیجا ہی نہیں، پھر وہاں جانے کی ہمارے دل میں خواہش کیوں ہوگی؟ اپنے رب سے ملاقات کا شوق ہمارے دل میں کیوں پیدا ہوگا؟ ساری محنت اور تگوداؤں، ساری سعی اور جہد اور تمام تر کوششیں ہم نے یہاں رہنے کے لیے کی ہیں، اور ہم ساری اپنی ساری کمائی ہم یہیں خرچ کر دیتے ہیں اور یہیں پر انویسٹ کرتے ہیں، پھر آگے کیا لینے جانا ہے؟
وہاں کس منہ سے جائیں گے؟ جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ أَذْهَبْتُمْ أَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمْ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ فِي الْأَرْضِ وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ. اس جسم کافر جہنم کے سامنے لا کھڑے کیے جائیں گے, ان سے کہا جائے گا کہ تم نے اپنے حصے کی نعمتیں اسی دنیا میں ختم کر لی, تم نے اس کا لطف اٹھا لیا, اب جو ناحق تکبر تم دنیا میں کرتے رہے اور جو نافرمانیاں تم دنیا میں کرتے رہے ان کی پاداش میں آج تمہیں ذلیل کر دینے والا, رسوا کر دینے والا عذاب دیا جائے گا. اس آیت کریمہ کے مخاطب یقیناً کفار ہیں, جیسے کہ آیت کے الفاظ میں اس کی تصریح موجود ہے, لیکن اس کے باوجود سلف صالحین رحمہم اللہ دنیا کی جائز اور مباح نعمتوں میں کھو جانے اور وسعت اختیار کرنے سے ڈرتے تھے کہ مبادہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس وعید کا شکار ہو جائیں, ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کہیں کہ تم نے تو دنیا میں اپنی نعمتیں ساری خرچ کر لیں, اب کیا لینا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ تو ان کا تقویٰ تھا, لیکن اگرچہ مباح چیزوں کے مباح طریقے سے استعمال پر کوئی قدغن نہیں ہے, کوئی اعتراض نہیں ہے, اس پر کوئی حرج نہیں ہے, لیکن مباح چیزوں میں کھو جانے کے نقصانات یقیناً کچھ نہ کچھ نقصانات ضرور ہیں, اور ان میں سے ایک اور بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ وہ انسان کی بہت بڑی توجہ لے لیتے ہیں. چیز جائز اور مباح ہے لیکن یقیناً دل کی توجہ حاصل کرتی ہے وہ چیز, اور دین کو اور آخرت کو جتنی توجہ درکار ہوتی ہے انسان پھر اتنی توجہ اس کو نہیں دے پاتا, اور نتیجتاً آہستہ آہستہ انسان کی توجہ دنیا کی طرف زیادہ ہو جاتی ہے, ان نعمتوں کی طرف زیادہ ہو جاتی ہے اور دین کی طرف کم ہو جاتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کی محبت اور آخرت کی محبت باہم متوازی نہیں بلکہ ایک دوسرے کے مخالف سمت میں چلتی ہیں. آپ دنیا کی طرف جتنا بڑھیں گے اتنا ہی آخرت سے دور ہوتے چلے جائیں گے, اور جتنا دین کے قریب ہوں گے اتنا ہی آپ کے اور دنیا کے درمیان فاصلہ پیدا ہو جائے گا. یہ حقیقت بہت واضح ہے. اب دیکھیے, جو شخص یہ دعا کرتا ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے, جس کے چند الفاظ یہ ہیں وَأَسْأَلُكَ لَذَّةَ النَّظَرِ إِلَى وَجْهِكَ وَالشَّوْقَ إِلَى لِقَائِكَ, اے اللہ میں تجھ سے تیرے چہرے کے دیدار کی لذت کا سوال کرتا ہوں اور تیری ملاقات کے شوق کا سوال کرتا ہوں. فی غیر ضراء مضرۃ فی غیر ضراء مضرۃ ولا فتنۃ مضلۃ, جو کسی نقصان دہ مصیبت اور گمراہ کن آزمائش اور فتنے کے بغیر ہوں. ان الفاظ کی گہرائی اور ان کی حکمت ملاحظہ کیجئے. سب سے پہلے یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی دیدار کی لذت کا شعور, اس کا احساس اور کی خواہش کوئی دنیا دار نہیں کر سکتا, اور ایسے ہی اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا شوق وہ بھی کوئی دنیا دار نہیں رکھ سکتا, کیونکہ اس کے لیے موت کے مرحلے سے گزرنا پڑتا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ کی ملاقات کے شوق کے سوال کا مطلب موت کی تمنا کرنا ہے, اور کوئی دنیا دار یہ سوچ اور فکر نہیں رکھ سکتا, ایسی دعا نہیں کر سکتا. کوئی دنیا دار موت کی تمنا بھلا کیوں کرے گا,
उसका तो सब कुछ इसी दुनिया में है। हाँ, किसी दुनियादार के मौत की तमन्ना करने की एक वजह हो सकती है, और वो ये कि वो दुनिया की किसी तकलीफ और मुसीबत से तंग आ गया हो। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ में कुछ ऐसी ही हकीकत की तरफ इशारा फरमाया है कि अल्लाह तेरे दीदार की, तेरे चेहरे के दीदार की लज्जत और तेरी मुलाकात के शौक़ का सवाल करता हूँ, मगर वो इन दो चीज़ों से खाली हों, मिन गैर दर्रा मुदर्रतिन, किसी नुकसानदेह तकलीफ़ के बगैर, वला फितनतिन मुदल्ला, और गुमराह कुन फितने के बगैर। आप सोचते होंगे कि तकलीफ़ तो तकलीफ़ होती है, नुकसानदेह तकलीफ़ क्या होती है? तो आइए जानते हैं कि नुकसानदेह तकलीफ़ क्या होती है। एक तकलीफ़ तो वो होती है जो महज तकलीफ़ होती है, जैसे कांटा चुकाया या कोई चोट लग गई तो वो तकलीफ़ है, और उसका नतीजा सिर्फ तकलीफ़ है। और एक तकलीफ़ वो होती है जो होती तो तकलीफ़ है मगर उसका नतीजा खैर पर मबनी होता है, जल्द हो या बदेर। और ऐसी तकलीफ़ से अल्लाह की पनाह मांगना ना मुनासिब है और ना लायक नहीं है। जैसे किसी बीमारी के इलाज के लिए इंजेक्शन लगवाना या सर्जरी करवाना, वो तकलीफ़ है मगर उस तकलीफ़ के नतीजे में खैर हासिल होती है। जैसे कि मुहावरा मशहूर है कि कुबड़े को लात रास आ गई, कि लात तो लगी मगर उससे कुबड़ापन और उसका खम दूर हो गया। इसी तरह फरमाया, वला फितनतिन मुदल्ला, कि तेरे चेहरे के दीदार का सवाल है, तेरी मुलाकात का शौक़ है, मगर उसमें कोई ऐसा फितना ना हो जो गुमराह कर देने वाला हो। आ फितना, आजमाइश और इम्तिहान, ये ऐसे अल्फाज हैं कि सुनते ही आदमी चौकन्ना हो जाता है, और अगर गौर करें तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मगर दुआ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितने की कैद लगाई है कि ऐसा फितना ना हो जो इंसान को गुमराह कर देने वाला हो, क्योंकि बाज़ फितने और आजमाइशें ऐसी होती हैं जो अंजामकार इंसान की हिदायत का बायस बनने वाली होती हैं। बस औक़ात आदमी किसी मुसीबत, किसी इम्तिहान और किसी आजमाइश में गिरफ्तार होकर ऐसी तौबा करता है और अल्लाह के हुजूर ऐसा गिड़गिड़ाता है कि बड़े बड़े पारसा उसकी तौबा पर रश करते हैं। जबकि गुमराह कर देना वाले फितना ऐसा तबाहकुन फितना होता है कि दुनिया की किसी मामूली कशिश में मुबतला होकर वो दीन से हाथ धो बैठता है, चुनाचे अपनी आखिरत बर्बाद कर लेता है। आज़ानल्लाह, तो अल्लाह ताला के चेहरे की दीदार की लज्जत हासिल करने की दुआ और उसकी मुलाकात के शौक़ के सवाल में तकलीफ़ से गुजरना या किसी आजमाइश और मुसीबत में मुबतला होना गोया करीन क़यास है। और ऐसे ही दुनिया के किसी भी मकसद के हुसूल की राह में तकलीफ़ों और आजमाइशों का आना बिलोमुम, और दीन के रास्ते में मुसीबतों का आना बिलखसूस, एक हकीकत है जिसका इनकार नहीं किया जा सकता। तो गोया दुआ के इन अल्फाज का माना व मफहूम यह हुआ कि अल्लाह ताला के चेहरे के दीदार की लज्जत यूं तो हर मुसलमान को बिलाखिर अल्लाह के फजल से जन्नत में हासिल होने वाली है, और ऐसे ही अल्लाह ताला से मुलाकात भी होने वाली है, मगर जब बंदे की तरफ से अल्लाह के चेहरे के दीदार की लज्जत का सवाल हो और उससे मुलाकात का शौक़ हो, तो इंसान के ईमान की एक आला दर्जे की अलामत है कि वो एक ईमान के बुलंद मकाम पर फाइज है। मगर
طوطے کی طرح رٹے رٹائے الفاظ زبان سے ادا کرنے سے نہیں، بلکہ یہ الفاظ جب دل کی گہرائی سے نکلتے ہوں تو پھر اس بات کی علامت ہے کہ انسان ایک بہت بڑے مقام پر فائز ہے۔ تو دعا کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تیرے چہرے کے دیدار کی لذت کی دعا اور تیری ملاقات کا شوق دنیا کی تکلیفوں کے نتیجے میں حاصل ہونے والا نہ ہو، بلکہ خالص تیری محبت کے نتیجے میں حاصل ہونے والا ہو۔ تو بات ہو رہی تھی کہ دنیا کے طلبگار اور آخرت کے طلبگار کے طرز زندگی اور انداز فکر میں بہت فرق ہوتا ہے۔ رمضان مبارک کے موقع غنیمت ہونے اور اس کے ہماری ضرورت ہونے کی حقیقت کو ایک دیندار آدمی ہی سمجھ سکتا ہے۔ چنانچہ ایک دیندار آدمی ہی جو رمضان مبارک کو ایک موقع غنیمت سمجھتا ہے اور اسے اپنی حقیقی ضرورت سمجھتا ہے، وہی صحیح معنوں میں اس سے مستفید ہونے کی کوشش کرے گا۔ اب اندازہ کریں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک سے کس طرح مستفید ہونے کی کوشش کرتے، آپ کا کیا انداز ہوتا۔ حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہیں، مگر اس کے باوجود احادیث میں ہے، جیسا کہ آپ سنتے ہیں رمضان المبارک اکثر وہ احادیث سنتے ہیں کہ جب رمضان آتا، بالخصوص آخری عشرہ، تو احیا لیلہ و ایقظ اہلہ، کہ رات کو جاگتے، اپنے اہل خانہ کو بھی جگاتے۔ اور صدقہ خیرات کے بارے میں حدیث میں آتا ہے، صدقہ خیرات تو یوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں سے سب سے زیادہ سخی تھے، صدقہ خیرات کرنے والے تھے، مگر رمضان مبارک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ ہوتا، حدیث میں ہے کہ تیز ہواؤں سے بھی زیادہ صدقہ کرتے۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حال ہے، رمضان مبارک بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اس قدر عظمت ہے، شان ہے، تو ہمارا کیا حال ہے؟ بلا مبالغہ ہم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو رمضان المبارک میں عام دنوں سے زیادہ کام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔